बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान के महीने के बाद मौसम बहारान जब ख़त्म हो जाता है तो मुसलमानों के चेहरों पर अफसरदगी नज़र आती है। ईद की खुशी होती है, लेकिन इस महीने का, इसका रुखसत करने का गम कहीं ना कहीं उन्हें उनके दिल को मुस्कुराहट से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना जब रुखसत हो जाता है तो बहुत से मुसलमान हैं जिनके चेहरों पर गम की कैफियत नज़र आती है और वो उस मेहमान को विदा करते हुए रो रहे होते हैं कि अब ये फजीलत वाला महीना हमसे चला गया है जिसमें हम रोज़े रखा करते थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोज़े की जो इबादत है वो फ़र्ज़ियत के तौर पर तो इस महीने में रखी है, लेकिन जो फजीलत है इन रोज़ों से हम हासिल कर सकते हैं वो दूसरे महीनों में भी रखी है। ख़ास तौर पर शव्वाल के 6 रोज़े वो मसनून अमल है और इस मसनून अमल के लिए बहुत सी ख़वातीन, बहुत से मर्द हजरात ये समझते हैं कि ईद के फ़ौरन बाद ही अगर रख लें और रखने भी हैं तो एक एक करके, एक रखा, दूसरा रखा, तीसरा रखा और 6 के 6 आप कंटिन्यू रखेंगे तभी आपके रोज़े होंगे। क्या वाकई ऐसी बात है? क्या हम इन्हें पूरे महीने में कभी भी डिस्ट्रीब्यूट करके नहीं रख सकते? एक दिन आज रख लिया, 2 दिन अगले हफ्ते में रख लिए, क्या ऐसा मुमकिन है? लीजिए मैं आपको लेकर चलता हूं डॉक्टर सईद अल खसलान की महफिल में, वो क्या रहनुमाई फरमा रहे हैं। यूसुफ तसअल अन सियाम الست هل يشرع الإنسان أن يجمعها مع يعني أو يتحرى أن توافق مثلا أيام البيض أو أيام الخميس والجمعة أو الخميس والاثنين ويحصل على ذلك مثلا على أجر مثلا أيام البيض وأجر एक औरत ये पूछ रही है शेख से कि अगर जो हर महीने के 3 रोज़े रखने होते हैं, अयामुल बीद के 14, 15, 16 या जुमेरात और पीर का रोज़ा, क्या मैं अपने शव्वाल के 6 रोज़े इन अय्याम में रख सकती हूँ और क्या मुझे डबल अजर मिलेगा कि मेरे शव्वाल के रोज़े भी हो जाएंगे और मेरी जो दूसरी सुन्नत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक पीर और जुमेरात का रोज़ा रखना और अयाम बीद के रोज़े रखने, क्या ये भी उस पर मुझे भी अजर मिलेगा? أولا صيام الست من شوال عمل صالح قد حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم. शेख डॉक्टर सईद अल खसलान हफ़िज़हुल्लाह फरमा रहे हैं कि शव्वाल के 6 रोज़ों की फजीलत है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी फजीलत बयान की है। قال صام रमज़ान ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر كله. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सही मुस्लिम की ये रिवायत है, जिसने रमज़ान मुकम्मल रोज़े रखे और फिर उसने शव्वाल के 6 रोज़े उसके बाद रखे तो उसे जैसे कि पूरे साल रोज़ा रखा उसने और पूरे साल रोज़ा रखने का अजर मिलेगा। رواه مسلم. ومعنى هذا الحديث أن من صام شهر رمضان ثم صام 6 أيام من شوال كان كصيام السنة. शेख फरमा रहे हैं कि इस हदीस का माना यह है क्योंकि एक नेकी 10 नेकियों के बराबर अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अता फरमाता है। पूरे साल के रोज़ों की जो कैफियत है वो इस तरीके से होती है क्योंकि अल-हसन बिअशर अम्सालिहा, एक नेकी 10 नेकियों का अल्लाह रब्बुल आलमीन अजर हमें अता फरमाता है। तो एक महीना हमने रोज़ा रखा रमज़ान का, इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें 10 महीनों की रोज़ा रखने के अजर से नवाजता है। ये बड़ा इनाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, बड़ा करीम है वो।
اور جب ہم 6 روزے شوال کے رکھ لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے 6 into 10 وہ 60 دن کے روزے 2 مہینے کے ہو گئے. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ رمضان 10 مہینوں کے برابر اور شوال کے 6 روزے 2 مہینوں کے برابر. تو گویا کہ آپ نے پورے سال روزہ رکھا. إذا ضفت الشهرين إلى 10 أشهر عادل ذلك السنة كلها. لهذا ينبغي للمسلم أن يحرص على صيام هذه الست من شوال. لہذا ان شوال کے 6 روزوں کا ہر مسلمان کو باقاعدہ طور پر اہتمام کرنا چاہیے اور روزے رکھنے چاہیے. یہ بڑی فضیلت لیے ہوئے ہیں. فإن الأجر عظيم. بہت عظیم اجر ہے اور آسان سا عمل ہے 6 دن کے روزے رکھنا. أما بالنسبة لكيفية صيامها فالأمر في هذا واسع. اور اس کو رکھنے کے بارے میں شیخ فرما رہے ہیں کہ امر فیہا واسع، اس میں بہت سہولت اللہ رب العالمین نے دی ہے ہمیں. شاء سردها وإن شاء صامها متفرقة. اگر آدمی یہ کے بعد دیگرے کنٹینیوٹی کے ساتھ رکھ لیتا ہے اور ایک ہی ہفتے میں وہ اجر پا لیتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. 6 دن اور روزے ختم اس کے. وإن شاء فعل كما ورد. اور اس اگر وہ چاہتا ہے کہ کبھی پیر کا رکھ لیا، کبھی جمعرات کا رکھ لیا، جو ہفتے میں 2 رکھ لیے اور ایام بید کے بھی اس میں شامل کر لیے تو یہ بھی اس کے لیے جائز ہیں. سؤال بأن فرقها فصام مثلا أيام البيض 13 و14 و15 و2. 13 14 15 شیخ فرما رہے ہیں کہ ایام بید جو ہوتے ہیں وہ 13 14 15 غالباً میں نے 14 15 16 کہے تھے تو 13 14 15 ہر مہینے کی 13ویں تاریخ 14ویں تاریخ اور 15ویں تاریخ کو جو روزے رکھے جاتے ہیں وہ ایام بید کے روزے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وصیت کی تھی. الخميس ويرجى أنه ينال فضيلة صيام الست وفضيلة صيام هذه الأيام. اور یہ امید ہے اللہ رب العالمین سے کیونکہ وہ بڑا کریم ہے. آپ اگر ایسا کریں گے تو کوئی بھی شخص چاہے وہ مرد ہو یا عورت اسے ایام بید کے بھی روزے رکھنے کا اجر ملے گا اور اسے جمعرات اور جمعے کا بھی اجر ملے گا اور ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے 1 سال کے روزے رکھنے کے اجر کو بھی اللہ کے یہاں پالے گا. وفضل الله واسع. فضل اللہ واسع. اللہ رب العالمین کا جو فضل اور اس کا انعام ہے وہ تو بہت بڑا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق بخشے، ہمارے صیام اور قیام کو قبول فرمائے اور اللہ رب العالمین رمضان کے بعد بھی ہمیں عید کے بعد روزہ رکھنا ہم شروع کریں اور انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے اس میں بھی اللہ کی طرف سے انعام اور فضیلت پوری ملے گی باذن اللہ تعالی. اپنا بہت خیال رکھیں اور رمضان کے بعد 6 روزے رکھنے کی کوشش کریں. مجھے امید ہے جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے سب روزہ رکھیں گے اور اگر آپ روزہ رکھیں گے تو یقین جانیے ہم سب اس اجر میں شریک ہوں گے اور کسی کے اجر میں کوئی کمی بھی واقع نہیں ہوگی. آپ کو بھی اجر ملے گا اور جس نے نصیحت کی ہے اس کو بھی اللہ رب العالمین اجر سے نواز دے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.